علیکم فرینڈ، میں محمد عادل دوست یوٹیوب چینل اسٹار امید کرنا سارے دوست ٹھیک ہے۔ ویڈیو شروع کرنے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کر لو تاکہ ہر نئی والی ویڈیو تک لازمی پہنچے۔ آج کی جڑی ویڈیو اپنے دوستوں کو سیف الملوک جھیل لکھے سو، سیف الملوک جھیل کے موسم کیونیں وہ لکھے سو، تو سیف الملوک جھیل کا پورا وزٹ کرے سو، کتنے شروع تھی پی ہے، کتنا اینڈ تھی پی ہے، تو ان شاء اللہ میرے نال رسو۔ تو پسند آ سی تو جھیل کا موسم بھی پسند آ سی، تو جھیل ہی تو پسند آ سی ان شاء اللہ، تو میں لکھینا ویڈیو میرے نال رسو ان شاء اللہ۔ جی سیف الملوک جھیل تو جل کے تک لکھینا کیویں ماحول ہے، کیا سیٹنگ ہے، ویڈیو میرے نال رسو تک میں سیف الملوک جھیل پوری لکھینا۔ سیف الملوک جھیل تو میں نے سیف الملوک جھیل کا سفر ہے، ہاں بھی چلاتے ہیں یہ نال، نالا بالکل ریڈی ہے، ساری رستے کا نالا سر نہیں تھن کتنا کیا سر جی جھیل ندی، ہاں یہ سب بائے گئے ہیں بس کے بچ، یہ ٹریکٹر ہے اگوان کے تک جھیل کا بھی ہے منظر لکھے نے ہیں، جھیل کا کیا سین ہے، تک جھیل لکھے تو سیف الملوک آج تو صرف سر لوگ ہے وہ صرف جھیل سیف الملوک دا ہی ہے، پچھو شیر خان ہوں اندر کھن تک میں ہوئی دکھے ہیں، شیر خان موجود ہے ساتھ نال بے قیدہ، ہاں یہ شیر خان ہوں کے دیا بیٹے ہیں، شیر خان بھائی بیٹے ہیں، اصلا روانہ تھا ہے میں نے جھیل تو میں تک لکھے تو رستہ خطرناک ہے تو یہ جھیل سیف الملوک ہے، تو جھیل لکھے میں میرے پچھو بالکل خوبصورت ہے، جی آدھے پہلے میں ایک دفعہ آ چکا ہوں مینا روانے چلا کے تقریباً جھیل کا ویو ہے، وی آئی پی، موسم زبردست ہے، ہلکی ہلکی بارش لگی ہوئی ہے، تو مزید تک میں بیگ سے مزید اگو آن کے لکھینا میں نار رس ہو۔ جھیل سیف الملوک اون سائڈ تو شروع تھی نہیں پیے اے تک ٹوٹل ویو جھیل سیف الملوک کے سامنے برابر ہے، کافی رش ہے، کافی رش ہے، سامنے جیپاں وغیرہ ہیں جنہیں گھننا جن اولے ہوا بہت زیادہ ہی میری آواز کہنا نہیں پی، اے سیف الملوک جھیل دا نظارہ ہی وے وی آئی پی، بہت بڑی جھیل ہے، بہت ہی بڑی جھیل ہے، بندے نظر دے پہ سنے سارے شروع کنوا دے پہ نے، اے اینڈ تک سایہ دے ہیں ویڈیو سارے برف ہے وی آئی پی دے پہ بہت ٹھنڈی ہوا چلی ہوئی ہے، سردی دا ہی ہو جائے سارے کو دسمبر دا بھی سردی ہوئی بہت سردی ہے۔ جھیل سیف الملوک تو اصل واپس آ گئے ہیں، دوست سارے سپیشل ہوں بوتل منگوائی نے سردی بوتل ہی نا شیر خان، انجوائے کروں تے یہ چیز ہے نا، پوچھ جائے نہ کروں کہ ڈاکٹر صاحب کتے وے جھیل انجوائے کیتی وے، بڑا مزہ آ گیا مزہ، اچھا بالکل جوان ٹور لیندے کن ایک ایک پوائنٹ تے ایک ایک نہار ویندے کن، خوب انجوائے کیتے ہو نا، بہت انجوائے یاسر صاحب یہ مسئلہ نہیں نہیں بڑی سردی ہے یار، او کدی رپورٹ ہے کے علاج آواز ذریعہ ہی نکلتی پی ہے، ہاں شیر خان اوکے دی رپورٹ ہے نا، اوکے اوکے بالکل اوکے، انجوائے کرنے بیٹھے ہیں سردی آ کے گرمی وچ، بہت زیادہ سردی ہے بہت زیادہ، لیکن جھیل سیف الملوک تو ڈٹھی ہو سی کمال دی جھیل ہے، اگر ساری ویڈیو پسند آئی ہو تو سارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دے، او بے ہوش ہے جابر صاحب مزہ آئے، یس بہت آئے، چلو ہن اگلی ویڈیو دے دیں کڈے میں نے گھر دوانے ارادہ تے گھر دے